औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे तमाम व्यूवर्स और जो मेरे फैमिली चैनल के मेंबर्स, सब्सक्राइबर, नॉन सब्सक्राइबर और जहाँ जहाँ मुझे सुनते हैं उन सबको मेरी तरफ से और दिल की अथाह गहराइयों के साथ अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। मैं आपके लिए दुआ गो हूँ और आपकी दुआओं का तालिब भी। हमारा मौजू चल रहा था इंसान और इंसानियत पर, और वो इंसान और इंसानियत कौन से घराने में पाई जाती थी और जहाँ से कि हमने सीखा और अभी तक सीखने की कोशिश कर रहे हैं, ये चीज़ें बयान करनी है। और उसके बाद कल इंशाल्लाह इस मौजू का मेरी कोशिश होगी कि पूरे मज़मून का अहाता कर लूँ। अगर टाइम लग भी जाएगा ज़्यादा तो आप लोगों ने सुनना ज़रूर है, लेकिन तमाम प्रोग्राम जो आपने सुने हैं, अगर दिल से सुने हैं तो आपको समझ में आ गया होगा, ना सुने हैं तो दोबारा सुन लीजिएगा। लेकिन प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आपसे यही गुजारिश है कि मैंने शुक्रगुज़ार हूँ उन हज़रात का जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया, बल्कि अपने आप को सब्सक्राइब किया, अपने चैनल को सब्सक्राइब किया और अपने फैमिली चैनल मेंबर्स के अंदर आ गए। लेकिन बारहा मेरी ये कोशिश रही है कि मैं आप लोगों पे ज़्यादा ज़ोर ना दूँ, लेकिन कहना पड़ता है अपने मुअज़्ज़िज़ मेंबरान से कि प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा सुनें, शेयर करें अपनी कम्युनिटी के अंदर, अपने दोस्तों में, और उनसे कहें कि भाई आप लोग प्रोग्राम सुनें ज़रूर। अगर कोई एतराज़ हो तो उसका जवाब मुझसे लिया जा सकता है और मैं इंशाअल्लाह उसका जवाब देने के लिए हमेशा हाज़िर हूँ, चाहे पिछले प्रोग्रामों के हों या मौजूदा प्रोग्रामों के हों। लेकिन कुछ नामालूम वजूहात की बिना पर प्रोग्राम आप लोग देखते हैं, व्यूज़ आते हैं, रूटीन के आते हैं, अच्छी बात है। लेकिन अब जितने व्यूज़ हैं, फ़र्ज़ करें कि 200 से ज़्यादा या 150 या 180 व्यूज़ अगर जैसे आए हैं कल के प्रोग्राम में, तो कम से कम 125 या 100 तो उसमें लाइक होने चाहिए थे। मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया था कि आपके लाइक करने से आपके चैनल की रीच जो है वो बुलंद होगी यूट्यूब में, और जितना आप इस प्रोग्राम को देखेंगे तो उसकी जो रेटिंग है प्रोग्राम की वो बढ़ेगी, और मेरे अंदर भी एक ऐसा जज्बा पैदा होगा कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा हर मौज़ूआत पर, ये जो मौजू था जो हम बयान कर रहे थे आपके सामने, ये इस लिहाज से था कि इंसानियत का पता चले इंसानों को। ये किसी ख़ास मज़हब के लिए नहीं था, ये तमाम मुसलमानों के लिए पैगाम था, क्योंकि ये घराना वो घराना है कि जिस पे सब मुसलमान बिल इत्तफ़ाक़ यकीन रखते हैं, और ये भी यकीन रखते हैं कि इन्हीं की मोहब्बत जो है वो हमें जन्नत में ले जाएगी और इन्हीं की दुश्मनी हमें जहन्नुम की तह में ले जाएगी। और यही हमारे ईमान का हिस्सा हैं। अगर हम इन्हें पहचान लेंगे और इनकी मार्फत हमें एक मर्तबा हासिल हो गई तो आप यकीन जानिए कि फिर हमें सब प्रोग्राम अच्छे लगेंगे। अब कल जब ये हम अपना इंशाल्लाह प्रोग्राम क्लोज़ करेंगे तो फिर हम दूसरे मौज़ूआत पे आएंगे, क्योंकि मैंने पहले बताया था कि हमारा फैमिली चैनल मेंबर जो है एक मिक्स अचार की तरह है। इसमें हमने जिन्नात के बारे में भी बातें की, रूहों के बारे में भी बातें की, लेकिन कुछ रह गई इसमें, आलम बरज़ख के बारे में भी बातें करनी है और तमाम चीज़ें बतानी है। हालात हज़रा पे भी कभी कभी जो है ना गुफ्तगू हो जाया करेगी। और जो जो आपके इंटरेस्ट हैं, कि जो जो आपके दिल में खलफशार या कुछ जहनी कन्फ्यूजन होती है कि इसके बारे में आप जानना चाहते हैं, तो आप वो मुझे बिला शक व शुबा और बग़ैर किसी तअम्मुल के आप फरमा दिया करें। इंशाल्लाह मैं उस पे भी आपको प्रोग्राम करूँगा। तो हमारा प्रोग्राम चल रहा था
انسان اور انسانیت، اور اسی ذیل میں آیت یہ تھی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ عصر کی قسم کہ انسان تمام گھاٹے میں ہے سوائے ان کے کہ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، اور وہ لوگ جو ایک دوسرے کو حق کی وصیت کرتے ہیں اور جو ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرتے ہیں۔ تو ہم اس پروگرام پہ چل رہے تھے، اور جہاں کل ہم نے ختم کیا تھا پروگرام وہ یہ تھا کہ اب اگر آپ کو فائدے کی تلاش ہے تو در علی پر آئیے، فائدہ یہیں ملے گا، اور یہاں کے علاوہ کہیں یہ فائدہ نہیں ملے گا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اور حدیث مبارک ہے جو میں نے پہلے بھی آپ سے بیان کی کہ متفق علیہ ہے کہ انا مدینۃ العلم و علی بابھا۔ اب چاہے بادشاہ کا گھر ہو یا کسی وزیر اعظم کا یا کسی صدر مملکت کا یا کسی ادارے کا، تو اس پورے یا آپ کا گھر ہو، اس میں جو سب سے اہم چیز ہے وہ آپ کے گھر کا دروازہ ہے۔ اندر جو ہستیاں رہ رہی ہیں وہ تو قابل احترام ہیں ہی، لیکن ہم ان تک کیسے پہنچیں گے؟ ہم آپ تک کیسے پہنچیں گے؟ آپ مجھ تک کیسے پہنچیں گے؟ ظاہر ہے کہ دیوار چھلانگ کے تو آپ آئیں گے نہیں، چھت پہ چڑھ کے آپ نے سیڑھی لگا کے آنا نہیں ہے، ورنہ ہم چور کہلائیں گے۔ لہذا ہمیں ہمیشہ در کو جو ہے وہ بجانا پڑتا ہے اور نوک کرنا پڑتا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم در کے پاس جاتے ہیں، در بتاتا ہے کہ یہ کس کا گھر ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ اس در سے جو ہے نا لوگوں کو روزی ملتی ہے، اس در سے لوگوں کو حکمت ملتی ہے، اس در سے لوگوں کو جو ہے علم ملتا ہے۔ اور عموماً یہی چیزیں ہم نے دیکھی ہیں۔ اندر کا وزیر اعظم کا ہے تو یہ وہی در ہے کہ جہاں سے ہمیں اپنی درخواست دیں گے، وزیر اعظم اس کو سنیں گے، لیکن دروازے سے جائیں گے۔ ایک در ہے سپریم کورٹ کا کہ ہمیں فیصلے کرنا ہے، عدالتوں کے ہیں، ان کے دروازے سے داخل ہوں گے تو پھر اندر جائیں گے۔ تو دروازے کی فضیلت اپنی جگہ وہ رسول نے بتا دی تھی کہ میں علم کا شہر ہوں، کہ میرے پاس اگر آپ نے آنا ہے تو اس دروازے سے آنا، کہ یہ دروازہ میرے ساتھ منضبط ہے، میرے ساتھ جڑا ہوا ہے، میرے ساتھ ملا ہوا ہے۔ اگر یہ دروازہ نہ ہوتا تو پھر آپ کیسے آتے مجھ سے ملنے کے لیے؟ تو صورتحال یہاں پہ تھی کہ انسانی معیار، وہ عظیم انسان جس نے لڑائی کے وقت بھی انسانیت کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا۔ حضرت علی کی تاریخ گواہ ہے، آپ صرف پڑھیں، حضرت علی کی ذات کو پڑھیں، نہج البلاغہ کو پڑھیں جو ان کی کتاب لکھی ہوئی ہے۔ کبھی کسی زخمی کو قتل نہیں کیا، جنگ میں اگر کوئی زخمی پڑا ہوا ہے تو کبھی اس کو قتل نہیں کیا، اس کو چھیڑا نہیں انہوں نے۔ کبھی بھاگتے ہوئے کا پیچھا نہیں کیا، اگر کوئی آگے سے بھاگ رہا ہے ان کے پیچھے سے تو اس کا پیچھا نہیں کیا انہوں نے۔ عظمت کی بلندی دیکھیے، پھر آپ جو ہے نا سوال کیجیے گا کوئی۔ اور جس نے امان مانگی کہ لڑتے لڑتے اگر حضرت علی کی تلوار کے سامنے آ گیا اور اس نے کہا کہ مجھے امان دے دیں، اسلام قبول نہیں کیا اس نے صرف امان مانگی، حضرت علی نے اس کو امان دے دی اور اس پر تلوار نہیں اٹھائی۔ یہ حضرت علی تھے جنہوں نے کبھی زیادتی نہیں کی کسی کے اوپر، کبھی لڑائی میں پہل نہیں کی، ہمیشہ اس سے کہا کہ وار کرو۔ جب وہ 2-3 وار کر چکا ہوتا تب وار کیا، کبھی دھوکے میں وار نہیں کیا، ہمیشہ للکار کے وار کیا کہ اب سنبھلو میں وار کر رہا ہوں۔ تاریخ بتاتی ہے کہ ایک وار سے دوسرے وار کی نوبت نہیں آئی، کہ حضرت علی کی جتنی جنگیں ہیں مطالعہ آپ کر لیں کہ اگر انہوں نے کسی شخص کے ساتھ، بڑے سے بڑے بہادر کے ساتھ اگر وہ مقابلہ کر رہے ہیں تو انہیں ایک جو ضرب انہوں نے لگائی تلوار کی، ایک تلوار جو انہیں ماری ہے تو انہیں دوسری تلوار اٹھانے کی، اس کو مارنے کے لیے ضرورت نہیں رہتی تھی۔ ایک ہی تلوار سے جو تھا نا اس کا قلع کما کر دیا جاتا تھا، جیسے مرب و انتر کا کیا تھا۔ تو حضرت علی کی لڑائی کا طریقہ یہ تھا کہ جب کوئی اکیلا لڑنے آتا تھا تو اس سے کہتے تھے کہ تم حملہ کرو، وہ 1 2 3 حملے کرتا، حضرت علی ان حملوں کو روکتے تھے۔ جب 2-3 حملے وہ کر لیتا تھا تو کہتے تھے کہ اب میں حملہ کر رہا ہوں، سنبھلو۔ اور جب اس کو ہوشیار کر لیتے تھے تب حملہ کرتے تھے۔ یہ نہیں کہ بے دھیانی میں اس کا دماغ ادھر گیا تو دھوکے سے تلوار مار دی،
नहीं, ये तो बुज़दिलों का काम होता है, बहादुरों का काम नहीं होता। 14 अगस्त का आपने प्रोग्राम देखा होगा कि जो टैंक ऐसे बनाए पाकिस्तान ने, जो दुनिया के कोई टैंक उसका मिसाइल बनाए हैं, उसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता। उसका नाम हज़रत अली अलैहिस्सलाम के नाम पर हैदर रखा गया, इसलिए कि हैदर जो है ना वो एक शेर का नाम है, धाड़ का नाम है। तो हमेशा एक ऐसी फोर्स भी है आर्मी के अंदर कि जो हैदर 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 के नाम करती है। दूसरी आप समझ लें कि जब कोई ऐसा निशान कि निशान पाकिस्तान है और दीगर निशानात हैं कि जो लोगों को दिए जाते हैं, बच्चों को दिए जाते हैं पढ़ाइयों के सिलसिले में, लेकिन जब हज़रत अली अलैहिस्सलाम का जो निशान है वो उस वक्त उसको मिलता है जब बंदा जंग करते हुए शहीद हो जाए और कारनामा अंजाम देते हुए, तो उसको मिलता है निशान हैदर मरने के बाद। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि उसके वालिदैन और उसके घर वाले और उसका ख़ानदान कितना खुश होता है कि हमारा बेटा निशान हैदर है, लेकिन ज़िंदगी में नहीं मिलता। तो आप जानते हैं कि वो नौबत क्यों नहीं आती थी? इसलिए कि जब तलवार नहीं पड़ती और वो बच जाता था सामने वाला, तो ये लफ्ज़ बोला जाता था कि लड़ाई में तलवार ने ख़ता की, यानी हज़रत अली ने तलवार चलाई लेकिन वो तलवार ख़ता हो गई। इमामत से कभी ख़ता नहीं होती। कहाँ कहाँ मैं आपको बताऊँ, हज़रत अली की इंसानियत के जलवे यहाँ से वहाँ तक बिखरे पड़े हुए हैं, दुनिया के अंदर बिखरे पड़े हुए हैं। एक आदमी ने बदतमीज़ी की लड़ाई के मौके पर तो सीने से उतर आए। उमर इब्न अब्दो वद, खंदक की लड़ाई में इसने बदतमीज़ी की हज़रत अली अलैहिस्सलाम के साथ। हज़रत अली उतर आए, थोड़ी देर टहलते रहे। लोगों ने एतराज़ भी किया कि हज़रत अली ने ये क्या गलती कर दी। एक ग्रोह वो था जो हज़रत अली की गलतियां ढूंढा करता था। चुनाचे लोग लड़ाई देख रहे थे, दूर से खड़े हुए, जब उसको गिरा दिया, सीने पर बैठ गए, तो लोगों ने इत्मीनान की सांस ली कि अब ये जद में आ गया। लेकिन फिर आवाज़ें आने लगीं कि या रसूलल्लाह, देखा आपने कि हज़रत अली ने क्या गलती की है? ये अच्छे खासे उसके सीने पर थे और उतर आए, अगर हम होते तो ऐसा ना करते। रसूलुल्लाह ने फरमाया, भाई जब अली आए तो आप उनसे पूछ लेना। थोड़ी देर में हज़रत अली ने उसको ख़त्म कर दिया। हालांकि वो उमर इब्न अब्दो वद बदतमीज़ी रसूल से कर रहा था। रसूलुल्लाह ने उसको कुत्ता कहा, बदतमीज़ी रसूलुल्लाह से कर रहा था। अब वहाँ से जब चले हैं वो उमर का सर लिए हुए, फिर एतराज़ हुआ कि या रसूलुल्लाह, देखिए अली किस तरह चल रहे हैं। रसूलुल्लाह ने फरमाया, अल्लाह को अली की यही चाल पसंद है। ये बड़ी बलीग हदीस है, इसको जल्दी जल्दी से सुनकर टाल न दीजिएगा। तो एक आवाज़ आई कि हमें ये चाल पसंद नहीं। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह को अली की यही चाल पसंद है। चलिए, ये बात तय हो गई कि जो इनको पसंद है वो अल्लाह को पसंद नहीं है, और जो अल्लाह को पसंद है वो इनको पसंद नहीं है, जो उनके मुखालिफिन या जो उनसे बुग़्ज़ रखते थे। इसीलिए मैं कहता हूँ कि सब हज़रत अली अलैहिस्सलाम के ऊपर मुत्तहिद हो जाएं, इसलिए कि हज़रत अली का अमल जो है वो अल्लाह को पसंद है। तो मैदान जंग में भी हज़रत अली ने आला ज़र्फ़ी का मुज़ाहरा किया और हर मंजिल पर इंसानों को सहारा देने में, इंसानों की मदद करने में, इंसानों की नुसरत करने में बेहतरीन इंसान वो है जिसके पास इल्म भी हो, जिसके पास अखलाक भी हो, जिसके पास क़ुव्वत भी हो, जिसके पास अमानत भी हो, जो दूसरों का माल खा ना जाए, जो दूसरों के लिए बायसे तकलीफ़ ना हो, जो दूसरों को ईज़ा ना दे, जो दूसरों को परेशान ना करे, जिसकी ज़ात से दूसरे ख़तरा महसूस न करें, वो बेहतरीन इंसान है दुनिया का। इंसानी हुकूक जो हैं वो कागज़ पर सब लिखे हैं, लेकिन अमली ज़िंदगी में हमको नज़र नहीं आता है कि बातें लोग बड़ी बड़ी करते हैं कि जी मैं तो हमेशा सच बोलता हूँ, मगर जब बोले तो झूठ बोले। जनाब, मैं तो ईमान की बात कहता हूँ, मगर जब कहीं बेईमानी की बात कही। जनाब, मैं तो कभी किसी का पैसा खाता ही नहीं, मैं तो किसी के आगे शर्मिंदा नहीं हूँ। सैकड़ों का माल खा गए, किसी का पता भी ना चला।
آپ دنیا میں گھوم کر انسانوں کو دیکھیے، کیسے کیسے انسان ہم نے اپنی زندگی میں دیکھے ہیں۔ زندگی کا اتنا طویل سفر میں نے آنکھیں بند کر کے تھوڑی گزارا ہے۔ دیکھنے میں بالکل ٹھیک، منہ پہ داڑھی بھی ہے، ماتھے پہ محراب بھی ہے، اللہ رسول کی باتیں بھی کر رہے ہیں، ہاتھوں میں بہت سی انگوٹھیاں بھی پہنی ہوئی ہیں، مسجد میں بھی دکھائی دے رہے ہیں، تبلیغوں میں بھی دکھائی دے رہے ہیں، تسبیحات بھی ہاتھوں میں گھوم رہی ہیں، مال کھا جانے میں حاتم تائی ہیں۔ یہ واقعات دیکھ کر بڑی عبرت ہوتی ہے۔ میں پڑھا لکھا تو نہیں ہوں، جاہل آدمی سمجھ لیں، مگر میں نے دنیا بہت دیکھی ہے اور آنکھیں کھول کر دیکھی ہیں، لہذا مجھے زندگی کا تجربہ اچھا خاصا ہو چکا ہے میری اپنی عقل کے مطابق۔ آپ لوگ مجھ سے زیادہ سمجھدار ہیں، اور اسی بنیاد پر میں آپ کے سامنے جو ہے وہ بیان کر دیتا ہوں۔ تو ہمارے پاس کوئی کسوٹی ایسی نہیں ہے کہ جس پر ہم آدمی کو پرکھ سکیں کہ سونا کھرا ہے کہ کھوٹا ہے۔ اس کی کسوٹی حضرت علی کی ذات اقدس ہے، اس لیے کہ ہم نے تاریخ میں وہ صورتیں دیکھی ہیں جو ہر طرح سے ٹھیک دکھائی دیتی ہیں، مگر دل میں عداوت علی کا بخار لیے ہوئے ہیں۔ زندگی میں قدم قدم پر لوگ ملتے ہیں تو انسانیت کی جو اعلیٰ قدریں ہیں وہ حضرت علی کے اندر نہایت ہی جلوہ گر ہیں۔ جب وہ منبر پر جاتے ہیں تو ان سے بڑھ کر کوئی دوسرا خطیب نہیں۔ حضرت علی معجزہ خطابت تھے، یوں سمجھ لیں آپ۔ دلیل اس کی یہ ہے کہ یہ آڈیو ویڈیو کی ایجاد سے پہلے آپ کے اس بڑے شہر میں بڑے بڑے خطیب آئے، آ کر چلے گئے۔ کچھ بوڑھے لوگ آج بھی ان کا تذکرہ کرتے ہیں کہ وہ یہاں آیا کرتے تھے، یہاں فلاں علامہ صاحب پڑھتے تھے، یہاں پہ حائری صاحب پڑھتے تھے، یہاں خطیب اعظم پڑھتے تھے۔ تعریفیں تو بہت سنی، مگر کسی کے پاس کوئی ریکارڈ نہیں ہے، اس لیے کہ اس زمانے میں یہ چیز تھی ہی نہیں۔ یہ 100 برس سے کم کی بات ہے۔ یہ لوگ 70-80 برس پہلے یہاں آئے تھے، مگر ریکارڈ نہیں ہے۔ کیا حضرت علی وہ معجز نما خطیب نہیں ہیں کہ جو آج سے 1400 برس پہلے کوفے کے منبر پر بول رہے تھے اور ریکارڈ آج تک موجود ہے؟ وہاں پہ کیا سوالات کیے جاتے تھے کہ میری داڑھی میں بال کتنے ہیں، مچھر کو مارنا کیسا ہے، مکھی کو مارنا کیسا ہے، یہ جو نیچے کیڑے جا رہے ہیں ان میں مادہ کتنے ہیں، نر کتنے ہیں، میرے سر کے بال کتنے ہیں۔ اور آج دیکھیں، میں نے آج ہی ایک پروگرام سنا، محمد علی انجینئر صاحب اس کا شاید جواب دے رہے تھے کہ کوا کھانا حلال ہے یا حرام ہے۔ آج تک یہ انہی کبوں میں اور اس کے اندر پڑے ہوئے ہیں۔ یہاں سے آپ سمجھ لیں کہ ہم کس معاشرے میں جی رہے ہیں، کون سا علم سیکھ رہے ہیں۔ یہاں لوگ گدھے کتے کھلا دیتے ہیں، آپ کوے کی بات کر رہے ہیں یار، تو بہت ہی دکھ ہوتا ہے۔ تو نہج البلاغہ کا ریکارڈ آج تک موجود ہے کہ جب منبر پر بیٹھے تو خطابت کا معجزہ، اور جب مسند پر بیٹھے تو عدالت کا معجزہ۔ ایسی عدالت کی کبھی کسی نے فیصلے پر اعتراض کیا ہی نہیں، اور جج سینہ ٹھونک کر کہہ رہا ہو کہ اگر مسند بچھا دی جائے تو میں اہل تورات کو تورات سے حکم دوں گا، اہل زبور کو زبور سے حکم دوں گا، اہل انجیل کو انجیل سے حکم دوں گا، اہل قرآن کو قرآن سے حکم دوں گا۔ یہ ہیں مولا علی، جن کے فیصلوں کے اوپر کوئی نظر ثانی کرنے والا نہیں ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا اقضاکم علی، تم میں سے سب سے بہترین فیصلہ کرنے والے علی ہیں۔ آپ حدیثیں پڑھیں، صحاح ستہ پڑھیں، اور دیگر تاریخ کی کتابیں پڑھیں، آپ سب جگہ آپ کو یہ حدیث دلیل کے ساتھ اور کہ سچی حدیث ہے کہ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، جب محراب عبادت میں گئے تو اس طرح عبادت کی کہ دیکھنے والے یہ سمجھے کہ روح مبارک جسم سے پرواز کر گئی ہے۔ رات کے اندھیرے میں مسجد الحرام کے گوشے میں سر خاک پر رکھے ہوئے ہیں، ایک بندہ زار و قطار رو رہا ہے۔ امام صلی اللہ علیہ السلام پہنچ جاتے ہیں، فرماتے ہیں کہ اتنی دردناک آواز تھی کہ میں مناجات چھوڑ کر چلا گیا، 'وہاں دیکھا تو میرے بابا سجدے میں ہیں، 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 'وہاں دیکھا تو میرے بابا سجدے
یعنی حضرت علی علیہ السلام، یہ مولا علی کی عبادت ہے۔ جب سر اٹھایا تو ریش مبارک آنسو سے ترتی، یتیم نوازی پہ آئے تو یتیم گھیرے ہوئے ہیں اور حضرت علی ایک ایک کو کلیجے سے لگا لگا کر پیار کر رہے ہیں کہ یتیموں کو یہ احساس نہ ہو کہ ان کا باپ مر گیا ہے۔ اللہ اللہ، وہ بندہ انسانیت کی کس عروج پر تھا کہ جس نے یوں دیکھا لوگوں کو، اور جب بچے یتیم چلے گئے تو ان کو سمجھایا گیا کہ دیکھو جس کا باپ مر گیا ہو اس کے سامنے کبھی اپنے بچوں کو پیار نہ کرنا، ورنہ اس کے دل میں درد یتیمی تازہ ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، سوچئے کہ اس انسانیت میں کتنا درد چھپا ہوا ہے۔ یہ ہیں حضرت علی، غریبوں کے گھر میں روٹیاں بانٹتے رہے، کھانا پہنچا رہے ہیں۔ دولت مند کا کسی کو کھلا دینا اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے، ہمیں اور آپ کو بھی کھلانی چاہیے، بری بات بالکل بھی نہیں ہے، ثواب کا کام ہے۔ مگر یہ بات بہت زیادہ تعریف کے قابل نہیں ہے کہ ہماری ٹیبل پر 10 آدمیوں کا کھانا رکھا ہے، 2 اگر آ بھی گئے تو آئیے تشریف لائیے، بسم اللہ، یہ کوئی بری بات نہیں ہے، یہ بھی اچھی بات ہے۔ مگر یہ کوئی بڑا کارنامہ نہیں ہے کہ ہم 10 آدمیوں کا کھانا ہمارے پاس تھا اور ہم نے 2 کو کھلایا۔ بات تو تب بنتی کہ جب کھانا ہمارے اور ہمارے بچوں کے لیے نہ ہو اور ہم انتظام کر کے مہمان کو کھلائیں۔ حضرت علی نے فاقوں پر فاقے کیے اور مسکین یتیموں اور اسیروں کو کھلایا، کھانا کھلایا، پانی پلایا، ایک ایک کی مدد کی۔ یہی علی شجاعت کے میدان میں، طاقت کے میدان میں، قوت کے میدان میں، فضائل کے میدان میں، مناقب کے میدان میں، مراتب کے میدان میں اپنی مثال آپ ہیں۔ ہے دنیا میں کوئی ایسا جو کسی فیلڈ میں حضرت علی کا جواب لائے؟ ہے کوئی جو علم میں حضرت علی کا مقابلہ کرے؟ ہے کوئی جو قربت رسول میں حضرت علی کا مقابلہ کرے؟ ہے کوئی جو قوت بازو میں حضرت علی کا مقابلہ کرے؟ ہے کوئی جو فن خطابت میں حضرت علی کا مقابلہ کرے؟ جب مولا علی عالم اسلام کی بے مثال شخصیت ہیں تو ان سے ناراضگی کیسی، اور سبب کیا ہے اس ناراضگی کا؟ آپ سوچیں، مسلمان کے آپ بنو امیہ کی اس سازش کا شکار ہیں جنہوں نے اسلام کو مٹانے کے لیے حضرت علی کو بدنام کرنے کے لیے کوئی کوشش نہ چھوڑی، لیکن ناکام کوشش کی اور ناکامیاں ان کے مقدر میں آئیں اور اسلام میں پھوٹ ڈالی اور اسلام میں تفرقہ ڈالا اور اسلام کے لوگوں کو حضرت علی علیہ السلام اور ان کی اولاد سے الگ کیا۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے انسانیت کے چراغوں کو بجھایا، چراغ مصطفی کو ہمیشہ خاموش کرنا چاہا اور وہ شعار بو لہبی کو اجاگر کیا۔ تو یہ ایکچولی حضرت علی کے مخالف نہیں تھے، کیونکہ ترجمانی وہ رسول کی کر رہے تھے اور رسول انہیں پسند نہیں تھے، اس وجہ سے یہ حضرت علی کے دشمن بن گئے کہ وہ ان تک ہماری پہنچ تو ہوئی نہیں، ان تک ہماری پہنچ ہے۔ لیکن حضرت علی نے ان کو بھی سبق سکھایا۔ خدا کی قسم، آج حضرت علی کے بیٹے نے جان دے کر اپنے والد کا انتقام لیا۔ آج ساری دنیا میں جو علی علی ہو رہا ہے، یہ امام حسین کی محافل ہیں، جہاں اسلام بھی بیان ہو رہا ہے، ایمان بھی بیان ہو رہا ہے، عقیدہ بھی بیان ہو رہا ہے، نظریہ بھی بیان ہو رہا ہے۔ چلتے چلتے یہ بات بھی کرتا چلوں کہ یہ جو مہینے ہیں جو گزر رہے ہیں اس وقت، وہ انسانیت کا لہراتا ہوا پرچم ہے۔ عالم اسلام پر محرم سے انسانیت کی تعلیم لیجیے، جہاں ہر ایک کا امتیاز ختم ہو گیا تھا، جہاں سب ایک تھے، جہاں دشمنوں کو پانی پلایا جا رہا تھا، جہاں بد دعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائے جا رہے تھے، اور آج بھی یہ فیض عام جاری ہے۔ محرم کا ایک ایسا معاملہ ہے کہ ماہ محرم میں جہاں جہاں محرم منایا جا رہا ہے، کہ جیسے کراچی، لاہور، اسلام آباد، راولپنڈی، فیصل آباد اور تمام بڑے شہروں میں، تو یہ علاقے جہاں آپ تشریف لاتے ہیں
मुहर्रम के और बहुत से फैज़ वहाँ से पाते हैं। रूहानी फैज़ मजालिस होती हैं, ज़िक्र होता है, सैकड़ों नई मालूमात मिलती हैं। लोगों को एक गुरु ऐसा भी पैदा हो गया है जो यहूदी फिक्र का है, जो कहता है कि जी हमें क्या फ़ायदा हुआ, 1 घंटा अल्लामा पढ़ें, हमें क्या फ़ायदा हुआ, 10 महाफिल हुई, 10 घंटे सर्फ हुए, हमें क्या फ़ायदा हुआ। मैं कहूँगा कि हमेशा फ़ायदे की पढ़िए। बस इतना फ़ायदा तो ज़रूर हुआ कि अल्लामा साहब ने 10 घंटे आपको रोक कर रखा। आप ना झूठ बोले वहाँ बैठकर, न आपने गीबत की, न आपने किसी नामहरम को देखा, न कोई गुनाह किया। ये 10 घंटे बिल्कुल साफ सुथरे, जिनमें कोई बुराई नहीं लिखी हुई थी जिंदगी के, तो ये क्या फ़ायदा कम है। रूहानी फ़ायदे के अलावा जिस्मानी फ़ायदे भी हैं। मुहर्रम में इस इलाके में कोई भूखा नहीं रह सकता, इस इलाके में कोई प्यासा नहीं रह सकता। जगह जगह सबीलें हैं, प्यास लगी है तो पानी पी लीजिए। अच्छा, जो छचोरे होते हैं वो एहसान जताते हैं, आओ भूखे हो खाना ले जाओ। लेकिन जो इज्जतदार होते हैं वो इस तरह बांटते हैं कि हाथ को हाथ की खबर ना हो। इज्जतदार के दामन और उसके दामन इज्जत पर शिकन ना आए। मुहर्रम में गरीबी के नाम पर नहीं बढ़ता कि ये गरीब हैं तो इन्हें दे दें, नज़र के नाम पर बढ़ता है। नज़र क्या चीज़ है कि जैसे मैं कहते हैं ना कि अपनी जहाँ नज़र करूँ अपनी वफा पेश करूँ, कौम के मर्द मुजाहिद तुझे क्या पेश करूँ, ये जान देने वाली नज़र है। इसी तरीके से खाना जो है वो भी इसी सेंस में दिया जाता है कि मैंने नज़र किया उसको। और तबर्रुक के नाम पे बढ़ता है। तबर्रुक निकला तबारक से, तबारक पाक चीज़ होती है, उसे तबर्रुक की सूरत में उसको दिया जाता है कि ये खाइए, मजलिस हुई है उसके बाद ये आपको हम तबर्रुक दे रहे हैं, ये आप खाइए। करोड़पति हैं आप मगर कतार में खड़े होकर ले रहे हैं। शरीफ की सरकार से मिल रहा है, बाइज्जत की सरकार से मिल रहा है, लिहाजा इस शान से दिया जा रहा है। ये है मुहर्रम। इसके अंदर यहाँ से हर जगह अल्लाह का पैगाम है। मैं अर्ज़ कर दूं कि देखिए, हर चीज़ अपने मकाम पर और हर चीज़ के लिए तबलीग की ज़रूरत है। मैं तबलीगात का बिल्कुल मुखालिफ नहीं हूँ। जितनी तबलीग हो समाज की, नौजवानों की, ज़माने की, जितनी इस्लाह हो वो सब हो, वो इमाम के दरबार का फैज़ है जो हर एक को मिल रहा है। मुहर्रम को आप क्या समझते हैं? मैं आपको एक ऐसी मिसाल दे दूं कि जैसे किसी ख़ानदान में बहुत से मेंबर हों, 15-16 औरतें, मर्द, बच्चे, नौजवान, लड़के, लड़कियां, मतलब ये कि फैमिली में 17-18 मेंबर हैं और कोई कुछ ना करता हो, सब बेकार बैठे हैं और एक आदमी काम करता है, इनमें से वो कमाता है और वही 17-18 अफराद को खिलाता है। वो सब उसी की कमाई खाते हैं, वो आराम से रहते हैं। अल्लाह उसको इतना देता है, वो सब उसी की कमाई से खाते हैं और आराम से रहते हैं। उनकी ज़रूरियात पूरी करता है। जिस तरीके से किसी एक फैमिली में जो बड़ी फैमिली और एक कमाने वाला हो और सब खाने वाले हों, इसी तरह इस्लाम है। ये फैमिली है पूरी, इसके अंदर अकायद भी हैं, आमाल भी हैं, वाजिबात भी हैं, मुस्तहबात भी हैं, सुन्नतें भी हैं, हदीसें भी हैं, तारीख़ भी है, तफसीर भी है, सब खाने वाले हैं। कमाने वाला खाली मुहर्रम है। कोई बैठकर नमाज की तबलीग कर रहा है, कोई रोज़े की तबलीग कर रहा है, कोई हज के मसाइल बयान कर रहा है, कोई वाजिबात पर जोर दे रहा है, कोई मुस्तहबात पर जोर दे रहा है, कोई वालिदैन का हक़ बयान कर रहा है, कोई ईमान की बात कर रहा है, कोई तौहीद का फ़लसफ़ा समझा रहा है, कोई नबूवत की अज़मत समझा रहा है, कोई क़यामत को बयान कर रहा है, कोई पैगंबरों के किस्से सुना रहा है, कोई औलिया अल्लाह के किस्से सुना रहा है। सब खा रहे हैं, मुहर्रम कमा रहा है। सब लोग निकलते हैं अपने घरों से और
بانٹنے کے لیے چیزیں بنا کے اور پکا کے آپ نے دیکھے ہوں گے اربوں روپے جو ہے وہ کوئی حلیم کے دے گئے ہیں تو کہیں بیل کٹ رہے ہیں، بریانیاں بن رہی ہیں اور کھانے پینے کی چیزیں بن رہی ہیں۔ تو میری آپ سے دست بستہ گزارش ہے کہ جو چاہے پڑھیے، جو چاہے کہیے، مگر کسی چیز کو محرم اور عزاداری کے مقابلے میں لے کر نہ آئیے۔ خدا جانے کس کے دل میں چوٹ لگ جائے، خدا جانے کون کس خلوص سے رو رہا ہے، اور خدا جانے کون کیا سوچ رہا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ایک چرواہا تھا، وہ ایک درخت پہ بیٹھا ہوا اور وہاں پہ وہ کہہ رہا تھا کہ اللہ میاں تو نیچے اتر، میں تیرے جوتے پالش کروں، میں تیرے پیروں کو چوموں، میں تجھے نہلاؤں، میں تجھے صاف کروں، میں تجھے دباؤں۔ حضرت موسیٰ نے جب سنا فوراً اس پہ فتویٰ لگایا، نہ ہنجار، یہ تو کیا کر رہا ہے؟ تجھے پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں سے مبرہ ہے۔ اس کا دل پہ چوٹ لگی اور وہ درخت سے اترا اور اس کے بعد اپنے ریوڑ کو لے کے غائب ہو گیا، کیونکہ حجتی نبی تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ فوراً اللہ تعالیٰ کی آواز آئی، اے موسیٰ ہم تم سے ناراض ہیں، یا اللہ کس بات پہ کہ تم نے ہمارے ایک بندے کا دل دکھایا ہے۔ یہ ہم جانتے ہیں کہ وہ کس دل سے، کس نیت سے وہ ہمیں پکار رہا تھا، کس نیت سے ہم سے بات کر رہا تھا، اور تم نے فتویٰ لگا دیا۔ جاؤ اس کو ڈھونڈو اور اس سے معافی مانگو جا کر۔ یہ چیز جو ہے میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ان چیزوں پر ہم اعتراض لگاتے ہیں، ہمیں نہیں پتہ کہ اللہ تعالیٰ کو کون سی چیز پسند آ جائے، کون سی چیز ناپسند آ جائے۔ تو ہمیں سمجھنے کی کوشش اللہ پاک ہر چیز کو عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، ٹائم میرا خیال سے آج بھی کافی ہو گیا ہے، اور دعا مانگتا ہوں کہ اللہ پاک ہم سب کی جان و مال و عزت و آبرو اور ایمان کی حفاظت فرمائے، اور تمام مملکت خداداد پاکستان کی عوام کو سکون مہیا عطا ہو اور اس کو استحکام عطا فرما، اور اسی کے ساتھ مقبوضہ کشمیر اور فلسطین میں مسلمانوں کی غیبی امداد عطا فرما۔ اور ایک دفعہ پھر آپ سے یہ میری گزارش ہے کہ پروگرام کو پورا سنا کریں تاکہ میری محنت جو ہے وہ وصول ہو جائے۔ میں آپ سے پیسے تو نہیں لے رہا، مجھے بھی پیسے نہیں مل رہے، یہ آپ یقین رکھیں۔ میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے۔ تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔